بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسول الکریم حضرت عسید رضی اللہ تعالی عنہ کا قرآن سے خصوصی لگاؤ حضرت عسید رضی اللہ تعالی عنہ نے جب سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ سے قرآن سنا تھا وہ اس طرح ان کی طرف متوجہ ہو گئے تھے جیسے کوئی پیاسا سخت گرمی کے دن میں میٹھے اور ٹھنڈے پانی کے گھاٹ کی طرف متوجہ ہوتا ہے پکان اللہ مجاہد اور آخ فیتلو کتاب اللہ انہوں نے قرآن عظیم کی تلاوت کو اپنا دن رات کا مشغلہ بنا لیا تھا وہ یا تو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے نظر آتے یا تنہائی میں کتاب الہی کی تلاوت میں مشغول دکھائی دیتے تھے ان کی آواز بڑی پرسوز ان کا لہجہ نہایت واضح اور ان کی ادائیگی بہت صاف تھی عام طور سے قرآن کی تلاوت ان کو اس وقت بھلی معلوم ہوتی جب رات پر سکون ہوتی ماحول پر مکمل اور گہرا سناٹا طاری ہوتا لوگ سو چکے ہوتے اور دلی سکون اور اطمینان ہوتا اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ حال تھا کہ حضرت عسید رضی اللہ تعالی عنہ کی تلاوت کے اوقات کے منتظر رہتے اور ان کی تلاوت کو سننے کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے تھے فیا صاد میطایسما القرآن امن حروۃ بن طوریہ کماض علی محمد و قدستہ ازب اہل السما وہ خود کو بڑا خوش قسمت تصور کرتا جس کو ان سے قرآن سننے کا موقع مل جاتا جیسا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ان کی تلاوت ان کی تلاوت قرآن کی مٹھاس سے آسمان والے بھی اسی طرح خوش ہوتے تھے جس طرح زمین والے اس سے لذت اندوز ہوتے تھے فرشتوں کا تلاوت سننے کے لیے آنا ایک مرتبہ حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ آدھی رات کو اپنے مکان کے صحن میں بیٹھے ہوئے تھے ان کے صاحب زاد یاحیہ ان کی بغل میں سو رہے تھے اور ان کا گھوڑا جس کو انہوں نے جہاد فی سبیل اللہ کے لیے پال رکھا تھا ان سے کچھ فاصلے پر بندھا ہوا تھا رات خاموش اور تاریک تھی آسمان صاف و شفاف اور خوبصورت تھا اور ستارے چمک رہے تھے حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ کے جی میں آیا کہ اس خوبصورت رات میں قرآن شریف کی تلاوت کریں چنانچہ انہوں نے اپنی بہترین اور دلکش آواز میں تلاوت شروع کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون ترجمہ میم یہ اللہ کی کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں ہدایت ہے ان پرہیزگاروں کے لیے جو غیب پر ایمان لاتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں جو رزق ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں جو کتاب تم پر نازل کی گئی ہے یعنی قرآن مجید اور جو کتابیں تم سے پہلے نازل کی گئیں یعنی تورات انجیل اور زبور ان سب پر ایمان لاتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں اچانک انہوں نے محسوس کیا کہ ان کا گھوڑا اس طرح اچھل کود رہا ہے جیسے وہ اپنی رسی توڑ لے گا وہ خاموش ہو گئے ان کے خاموش ہوتے ہی گھوڑا پر سکون ہو گیا پھر جب انہوں نے دوبارہ پڑھنا شروع کیا اولا ترجمہ یہی لوگ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی جانب سے اور یہی لوگ کامیاب ہیں تو گھوڑا پہلے سے زیادہ اچھلنے کودنے لگا پھر وہ خاموش ہو گئے گھوڑا پرسکون ہو گیا حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ نے وقفے وقفے سے تلاوت کا عمل کئی بار دہرایا وہ جب بھی تلاوت شروع کرتے تو گھوڑا اچھلنے لگتا اور جب وہ رک جاتے تو گھوڑا بھی پرسکون ہو جاتا انہیں اپنے بیٹے یحییٰ کے متعلق یہ خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں گھوڑا بدکتے ہوئے اسے کچھل نہ دے اس لئے وہ اس کو جگانے کے لئے اس کے پاس گئے یک ان کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ آسمان پر بادلوں کی چھتری سی تنی ہوئی ہے وہ ایسا خوبصورت اور دلکش منظر تھا جو اس سے پہلے کبھی ان کی نظر سے نہیں گزرا تھا انہوں نے دیکھا کہ ان بادلوں کے ساتھ چراغوں کی طرح کچھ روشتیاں معلق یعنی لٹکی ہوئی ہیں یہاں تک کہ ان کی نگاہوں سے اوجل ہو گئیں صبح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر جب انہوں نے رات کا عجیب و غریب واقعہ بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ سن کر ارشاد فرمایا تلکل ملا تک تسم کا مو تفیق راسو وسط من ہوں ترجمہ اسید وہ فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت سننے کے لیے آئے تھے اگر تم اپنی تلاوت کو مسلسل جاری رکھتے تو یہ بالکل قریب آ جاتے اور لوگ انہیں کھلم کھلا دیکھ لیتے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جس طرح حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ کو کتاب الہی سے غیر معمولی عشق عشق تھا اسی طرح انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بے انتہا محبت تھی چنانچہ ان کا بیان ہے کہ دو اوقات ایسے ہیں جن میں ان کے قلب کی صفائی اور ایمان کی چمک اپنی انتہا کو پہنچ جاتی ہے ایک وقت وہ ہے کہ جب وہ قرآن پڑھ یا سن رہے ہوں اور دوسرا وقت وہ ہے کہ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ دیتے یا گفتگو کرتے دیکھ رہے ہوں ان کے دل میں اکثر یہ تمنا رہتی تھی کہ ان کا جسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو چھو جائے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کا بوسہ لے لیں چنانچہ ایک بار ان کی یہ دلی تمنا پوری ہو گئی ایک دن حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کو اچھے اچھے لطیفے یا نصیحت والی کہانیاں سنا رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے خوش ہو کر اپنے ہاتھ سے چٹکی لی تو انہوں نے کہا اوجا تنی یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ نے مجھے تکلیف پہنچائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقتص منی یا اسید اسید تم مجھ اس سے اس کا بدلہ لے لو حضر اسید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ان علیہ کا قمیصً ولم یقن علیہ یا قمیصن ہی آپ کے جسم پر اس وقت قمیس ہے لیکن میرے بدن پر تو قمیس نہیں تھی یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جسم مبارک سے کپڑا اٹھا دیا اور حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہتے ہوئے جسم مبارک سے لپٹ گئے اور آپ کی بغل اور کمر کے درمیان حصہ, حصہ جسم کو چومنے لگے رسول اللہ انا منظر کا رسول میرے والدین آپ پر قربان ہو یہ میری اس وقت سے ایک دلی تمنا تھی جب سے میں آپ پر ایمان لایا ہوں آج میری وہ تمنا پوری ہو گئی